الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. میرا نام سید رضوان اللہ شاہ اور آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل اصلاح اعمال. بے شک نماز جو ہے یہ برائی اور بے حیائی کے کاموں سے روکتی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید فرقان حمید میں واضح اس کے متعلق جو ہے ارشاد فرما دیا کہ ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، کہ بے شک جو ہے نماز منع کرتی ہے بے حیائی اور بری بات سے. اب قرآن شریف کا جو یہ فرمان ہے اس کو سمجھنے کی کوشش کریں گے. اور حضرت سیدنا عبد الرحمن صفوری رحمۃ اللہ تعالیٰ نے نزہت المجالس میں جو ہے اس کے متعلق ایک بڑی ہی عجیب و غریب قسم کی حکایت جو ہے وہ آپ نے بیان فرمائی ہے. لیکن یہ حکایت سننے سے پہلے آپ سے ایک درخواست کرنی ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک اصلاح اعمال کو سبسکرائب نہیں کیا تو یوٹیوب چینل اصلاح اعمال کو سبسکرائب کر لیں، ساتھ ہی موجود بیل آئیکن کو بھی دبا دیں اور آل نوٹیفیکیشن کو جو ہے ایکٹیو کر لیں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو جو ہے وہ آپ تک پہنچ سکے. حضرت سیدنا عبد الرحمن صفوری رحمۃ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ ایک شخص جو ہے وہ کسی عورت کے اوپر عاشق ہو گیا اور آخر کار اس نے جیسے تیسے کر کے جو ہے وہ اپنا جو دل کا حال ہے وہ اس کے آگے اظہار کر دیا اور ایک چٹھی لکھی اور چٹھی جو ہے اس عورت تک پہنچا دی. اس عورت نے جب وہ چٹھی پڑھی، اب وہ عورت جو ہے آپ نے لکھا ہے نزہت المجالس میں کہ وہ بڑی شریف خاندان کی عورت تھی، اور چٹھی پڑھ کر جو ہے وہ پریشان ہو گئی اور وہ شادی شدہ بھی تھی تو کچھ سمجھ میں نہیں آئی. پھر بلا آخر اس نے کیا کیا کہ وہ جو چٹھی ہے وہ اپنے شوہر کو پیش کر دی کہ مجھے یہ چٹھی جو ہے وہ ملی ہے. اس کا شوہر جو ہے وہ ایک مسجد کا امام ہوتا، جی ہاں ایک مسجد کا امام ہوتا ہے، اور وہ نہایت پرہیزگار ہونے کے ساتھ ساتھ کافی سمجھدار بھی ہوتا ہے. اب اس امام صاحب کو لازمی بات ہے پرہیزگار تھے، متقی تھے، سمجھدار تھے، اپنی زوجہ پہ جو ہے بڑا اعتماد تھا. اور اس نے ایسا کیا کہ اس نے کہا اپنی بیوی کو، یہ کہا کہ جتنی چٹھی دی ہے اس کو یہ کہو کہ تم فلاں مسجد میں فلاں امام کے پیچھے بلا ناغا، بغیر کسی ناغے کے، بغیر کسی چھٹی کے جو ہے 40 دن تک پانچوں نمازیں جو ہیں باجماعت ادا کرو، پھر آگے دیکھا جائے گا. تو جیسے ہی اس عاشق کو یہ پیغام ملتا ہے، یہ میسج ملتا ہے، تو وہ نماز کی پابندی شروع کر دیتا ہے، باجماعت نمازیں پڑھنا شروع کر دیتا ہے. جوں جوں دن گزرتے چلے جاتے ہیں، 40 دن تک اس نے باجماعت نمازیں پڑھنی تھی بلا ناغا اور کوئی نماز چھوڑنی نہیں تھی. جیسے یہ نماز کا پڑھتا چلا جاتا ہے، پڑھتا چلا جاتا ہے، دن گزرتے چلے جاتے ہیں، نماز کی برکتیں جو ہیں وہ ظاہر ہوتی چلی جاتی ہیں. جب 40 دن گزر گئے تو اس کے دل کی دنیا بدل چکی تھی. چنانچہ اس نے پیغام یہ بھیجا کہ محترمہ، نماز کی برکت سے جو ہے میری آنکھ کھل گئی ہے. معاذ اللہ میں حرام کاری کا جو ہے یہ خواب دیکھتا تھا، لیکن اللہ کریم کا کروڑ ہاں شکر ہے کہ اس نے مجھے تیری محبت سے چھٹکارا عنایت فرمایا. الحمدللہ میں نے اپنی بدنیتی سے جو ہے وہ توبہ کر لی اور تجھ سے بھی معافی کا طلبگار ہوں. جب اس نئی خاتون نے اپنے شوہر کو یہ پیغام سنایا تو اس کی زبان سے بے ساختہ یہ الفاظ نکل چکے کہ صدق اللہ العظیم فی قولہ، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بالکل سچ ارشاد فرمایا. ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، کہ بے شک نماز جو ہے یہ منع کرتی ہے بے حیائی اور بری بات سے. تو نماز جو ہے یہ واقعتاً حقیقت میں اگر ہم صحیح انداز پہ اس کے فرائض کو، واجبات کو، مستحبات کو اگر صحیح انداز پہ ہم ادا کریں اور ایک ایک رکن کو اور ٹھہر ٹھہر کے اور صحیح مخارج کے ساتھ اگر ہم نماز پڑھیں تو باقی جو ہے وہ نماز جو ہے بے شک جو ہے وہ برائی سے منع کرتی ہے. اور 40 کا جو عدد ہے اس کو بہت ہی یقین کر لیں کہ امپورٹنس ہے، بہت ہی اس کو امپورٹنس حاصل ہے کہ 40 کا عدد جو ہے یہ ریولوشنری چینج لاتا ہے انسان میں. انسان بچے کی پیدائش کے بھی جو مراحل ہیں اگر آپ دیکھیں تو اس کے اندر جو چینجز آتی ہیں، 9 ماہ تک بچہ جو ہے وہ ماں کے پیٹ میں ہوتا ہے، تو وہ جو اس کے اندر چینجز آتی ہیں وہ 40 دن کے بعد آتی ہیں. جی ہاں، 40 کی عدد کو اس لیے کہا جاتا ہے کہ یہ ریولوشنری چینج ہے. اور انسان کی سوچ بھی جو پختہ ہوتی ہے، انسان کی شخصیت میں جو نکھار آتا ہے وہ بھی 40 سال کی عمر میں ہی آتا ہے. اس کا جو سوچنے کا انداز ہے وہ جو ہے فوراً جو ہے وہ بدل جاتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے نماز میں بے شک بہت ہی جو ہے برکتیں رکھی ہیں اور اللہ ہمیں اس کی برکتیں نصیب فرمائے. منقول ہے، کہا جاتا ہے کہ جب نماز فرض ہوئی تو شیطان جو ہے یہ رونے لگا. جی ہاں، شیطان رونے لگا،
اس کے شاگرد جو ہے وہ جمع ہو گئے اور رونے دھونے کی وجہ پوچھی تو اس نے بتایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مسلمانوں کو نماز جو ہے یہ مسلمانوں پر فرض کر دی ہے۔ شاگردوں نے کہا تو کیا ہوا؟ شیطان نے جواب دیا مسلمان نماز پڑھیں گے اور ان کی برکت سے گناہ سے بچ جائیں گے۔ چیلوں نے کہا کہ اب ہمارے لیے کیا حکم ہے؟ تو جواب دیا جب کوئی نماز کے لیے کھڑا ہو تو اس کو ایک کہے دائیں یعنی رائٹ طرف دیکھو، دوسرا کہے بائیں یعنی لیفٹ طرف دیکھو، اس طرح اس کو الجھاؤ یعنی کنفیوز رکھو۔ تو اے اشکان نماز، نماز کی خوب خوب برکتیں ہیں اور وہ ساری برکتیں گناہوں سے پاکی کے ساتھ ساتھ، باطن کی صفائی کے ساتھ ساتھ انسان کو ذہنی سکون، دلی سکون اور روح کو جو ہے وہ سکون ملتا ہے۔ اور نماز یہ مسلمانوں کے پر فرض ہے، ہمیں ہر حال میں پڑھنی چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ یہ ہمیں سمجھ لیں کہ کتنا بڑا توبہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے معراج کی رات کو ہمیں یہ ملا کہ پیارے اکا علیہ الصلوۃ والسلام کو یہ تحفہ دیا اور کہا کہ اپنی امت کے لیے یہ لے جاؤ، تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ہمیں تحفہ ملا ہے، ہمیں اس کی قدر کرنی چاہیے۔ اللہ ہمیں نماز کا جو ہے پابند بنائے، خوب خوب نمازیں پڑھنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے، اس کی جو برکتیں ہیں یہ ہمیں حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ دعا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری اس ویڈیو کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے اور اس کو میرے لیے اور آپ سب دیکھنے والوں کے لیے قیامت کے دن ذریعہ نجات بنائے۔ دعا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی جان کی، مال کی، عزت کی، آبرو کی حفاظت فرمائے اور یہ تمام دعائیں میرے حق میں قبول فرمائے، آمین۔ نئی ویڈیو کے ساتھ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔